الكرامي مقبل برادرانی اہل سنت اور شیعہ حضرات جتنے بھی میرے سامنے تشریف فرماؤ، میں فقیر دی انتہائی مؤدبانہ درخواست ہے کہ ایک بار جتنے جتنے حاضرین و حضرات تشریف فرماؤ، پورے ذوق و شوق دے نال محبت دوست عشق اور جذبات کا مظاہرہ کر دی ہوئی، پورے بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار محمد اہل بیت محمد دی پاک ذات تے چھلک دی ہوئی صلوات پڑھو۔ پریشان نہیں ہونا، اناڑی نہیں، بچہ نہیں ہوں تو میرے والا چاندی بھی جھلک آئیے۔ اگر ان آنکھاں کے عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں تو این حق ہو سی جیڑے روشن جیڑے میرے سامنے بیٹھے ہو، توجہ فرماؤ، جیڑے چند حضرات چند لمحات واسطے اٹھ کے تشریف لے گئے نے کسی نہ کسی حاجت واسطے، انہاں دی مکمل واپسی دی ضمانت میں فقیر دینا۔ کدا بھی کوئی مجلس کی چھوڑ کے نہیں جانا، ایک بلند آواز آج دے اس پاکیزہ ذکر دی ابتدا میں ایک قطعے دے نال کر رہا، توجہ ہے، اجے میرے سامنے بیٹھے ہو میرے تواڈی لوڑ ہے، اور ایک پیغام ہے ہر قطعہ ناقص کے واسطے، کسے سرزمین نہ اس کا تعلق ہوئے، کسے رنگ و نسل دے نہ اس کا واسطہ ہوئے، کسے مسلک دا او منن والا ہوئے، یعنی شیعہ ہوئے، اہل سنت ہوئے، اہل حدیث ہوئے، بلکہ اس تو بھی ہٹ کے احالیان اسلام تو علاوہ کافر ہوئے، ہندو ہوئے، سکھ ہوئے، زرتشتی ہوئے، عیسائی ہوئے، یعنی کوئی بھی انسان ہوئے، اس کے واسطے میرا ایک پیغام ہے جس کے نال میں اس پاک ذکر کی ابتدا کر رہا ہوں۔ بڑی گہری سوچ رکھنا اور اس کی رسائی حاصل کرنا، تو آج کہا گیا کہ گم نام نہ ہو، نام کو نامی کر لو۔ اگر تینوں کوئی جاندہ نہیں، شہرت دا خواہاں ہے، یہ چاہنا ہے کہ دنیا تینوں جانے، دنیا تیرے نال پیار کرے، دنیا تیری چاہت رکھے، تو پھر میں نسخہ دس دیا، توجہ رکھنا میرے پاس، یہ کہ گم نام نہ ہو، نام کو نامی کر لو، اور ہر سانس جو فانی ہے دوامی کر لو۔ اگر گم نام ہے، نام جانا ہے، تو پھر اس نسخے تے عمل کرنا، اس گل نو ذہن دے خزینے چ محفوظ رکھنا اور اس تے عمل کرنا، اور صرف یہ نہیں بلکہ ہر سانس، بے شک یہ فانی ہے، کسی آمن والے سانس کا پتہ نہیں اس نے واپس بلنا ہے یا نہیں، توجہ ہے نا، لیکن اگر تو جانا ہے کہ تینوں حیات ابدی ملے، ہمیشہ زندہ رہیں، تو پھر ان اس کا استعمال کرنا، توجہ رکھنا میرے پاس، ہے بڑی سادی گا لیکن مان و مفہوم کی گہرائی نال کھول، گم نام نہ ہو، نام کو نامی کر لو، گم نام نہ ہو، نام کو نامی کر لو، ہر سانس جو فانی ہے دوامی کر لو، ہر سانس جو فانی ہے دوامی کر لو۔ وہ پیغام ہے کہ اس ڈر میں تو حیدر بھی ہیں، حسنین بھی ہیں، آؤ در احمد کی غلامی کر لو۔ سنو کرو بلند آواز میں آل محمد کی بات کرو، نہیں پڑھتے انہوں کی خدمت کی استعداد ہے، ضرور پڑھنا اور خصوصاً آج کے روز بہت بڑا ثواب ہے، ضرور پڑھو سرکار محمد علیہ وسلم۔ آج خصوصاً محفل پاک یہ ہے سرکار کائنات مولا سرکار جد الحسنین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسلیمات حوالے دینا، توجہ ہے نا میرے پاس، یہ تو میں آگے آکھا ہے کہ عیسائی ہوئے، کسی مسلک نہ اس کا تعلق ہوئے، زرتشتی ہوئے، یہودی ہوئے، ہر انسان واسطے، کیوں کہ
سرکار محمد مصطفیٰ دی ذات گرامی ہے رحمت للعالمین. ان میں قصیدہ شروع کر رہے ہیں, توجہ کرنا اور گھبرانا نہیں. رحمت للعالمین یعنی عالمین واسطے رحمت ہے, صرف شیعہ واسطے نہیں, سنیہ واسطے نہیں, اہل حدیث واسطے نہیں, ہندوؤں واسطے نہیں. ایک ہندو مداح اہل بیت رحمت للعالمین دی تفسیر اپنے حوالے دے نال اپنی سوچ اور فکر دے انداز وچ کیویں کردے نے, میں کدا پیش کرنا. انہاں دا نام ہے دلو رام اور تخلص کردے نے کوسری. نام ہے دلو رام بولو اور تخلص ہے کوسری. پہلے میں ان کا عقیدہ اور ان کے فکر دے ایک پرتو تھوڑی خدمت عالی پیش کرنا ہے. ایک شیر کی معرفت آپ فرما دے نے کہ اللہ رہے ہے کوسری کتنا چالاک, اللہ رہے ہے کوسری کتنا چالاک, گنگا سے جو پھسلا لبے کوثر پہنچا. انہوں نے ایک کتا پیش کر رہا رحمت للعالمین دے حوالے نال. وہ فرما رہے ہیں کہ رحمت للعالمین کے حشر میں مانی کھلے. عالمین کی رحمت کیویں بنیا؟ رحمت للعالمی کے حشر میں مانی کھلے, خلق ساری شافیے روزے جزا کے ساتھ ہے. جب میں حشر بھی گیا تے رحمت للعالمین بے مانے میرے دیوالے ہوئے کہ جدو ڈٹھا بلا تفریق مذہب و ملت ہر انسان سرکار دے سایہ رحمت دے چلا جائے. رحمت للعالمین کے حشر میں مانی کھلے, خلق ساری شافیے روزے جزا کے ساتھ ہے. اور شیر ہے کہ لے کے دلو رام کو حضرت گئے جنت میں جب گل ہوا, گل ہوا ہندو بھی محبوب خدا کے ساتھ ہے. ایک نالا سنا علی دن آمدہ بلند نوازی پہلے ایک نات پنسا جناب رسول مکتوم کی شان پاک دے وچ, اس تو بعد پھر دوسری نعت پڑھساں اگر ضرورت ہوئی, ورنہ پھر قصیدہ او بھی استدلال دے نال نال پڑھساں. ایک صلوات پڑھ لو بلند آواز دے نال محمد دی بارگاہ اللہ اکبر. اے میں صلوات مایوس کو نے کی ہویا, تو نو صلوات کیوں نہیں پڑھ دے جسے کان وچ کوئی بھوک دتی ہے. اللہ مصدق سکھ اور قصیدہ اسے جمعنے جناب سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسلیمہ دی شان نوید کہ جھکتے ہیں تیرے در پہ زمانے کے سکندر. میں قصیدہ پڑھ رہا, جھکتے ہیں تیرے در پہ زمانے کے سکندر, ارے کیا ناپ سکے گا کوئی قطرے سے سمندر, کیا ناپ سکے گا کوئی قطرے سے سمندر. لفظ دا استعمال نالین, نالین میں نے جتی پاپوش پہنی پامن والا موزہ. جھکتے ہیں تیرے در پہ زمانے کے سکندر, کیا ناپ سکے گا کوئی قطرے سے سمندر, یہ سارے سمندر تیری نالین کے اندر, یہ سارے سمندر تیری نالین کے اندر ہے, تیرے غلاموں کی غلامی میں کلندر ہے, تیرے غلاموں کی غلامی میں کلندر. اور شعر ہے کہ میرا وہ محمد ہے جو اللہ کا ولی ہے, دیکھو تو ذرا شان غلاموں میں علی ہے. ایک نعرہ سناؤ علی کے نام کا بلند آواز. فرمان خدا اللہ فرما رہے اپنے محبوب کے واسطے جتنی تقریر میرے عزیز محترم قبلہ مولانا نے تقریر فرمائی ہے, اس کا لب رباب, اس کا مفہوم, اس کا نچوڑ, اس کا نفس مضمون میں اس کے بھی پیش کرنے دی جسارت کر رہا. توجہ ہے میرے پاس. عرض کر رہے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ محمد اگر تو نہ ہوں تو نہ زمین ہوندی, نہ آسمان ہوندا, نہ چاند, نہ تارے, نہ سرسبز وادیاں, نہ میرا تیرا وجود کچھ نہ ہوتا. یعنی باعث تخلیق کائنات ہے ذات محمد مصطفیٰ. توجہ ہے اس مفہوم نے میں قصیدہ پیش کر رہا. ایک میں نعرے دا سہارا لے سا تہاڈی طبیعت نوں بیدار کرن واسطے, ہر نعرے نوں انج لگانے جیسے نعرہ لگان دا حق ہے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری. او یدو
सजाए गए ये दुनिया की महफिल, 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 सजाए गए जमाने पे रहमत लुटा, और मेरी ये दरखास्त है, मैं आज डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक पूरे आराम के विच उसने कहा कि एक दो दिन मुकम्मल आराम कर, यानी मेरे काल में तकलीफ मुबतला थोड़े चेहरे के दीदार वास्ते हाजिर हुए, कि बड़ी असर जरूरत है, तो हर समझो है शामिल हाल हो सी, मैं थोड़े तो सुरखुरू होने की कोशिश कर सकती हूं। तुमको बख्शा गया,
Die.
کا بھائی فرمان ہے سبحان اللہ، فرمان ہے کہ او پاک جنہاں کو رجس دور ہے، رجس انہاں دے قریب نہیں جا سکتا، رجس میں نے ناپاکی پلی تھی، توجہ میرے پاس اکرام میں پیش کرنے، ہاں جی جیسا بھی جاننے
سرکار محمد مصطفیٰ دی فرمودات اور ان دے حوالے نال ان دی محبت دی روشنی، اگر حسنین دے نال عشق رکھنے انہاں دے پیچھے جانا دین دا دعویٰ کرنے تے اس واسطے کہ رسول پاک نے فرمایا ہے کہ میں حسین وچوں ہاں تے حسین میرے وچوں، یعنی جو بھی اسی تسلیم کرنے ہاں فرمانے جناب رسالت مافی روشنی بھی تسلیم کرنے ہاں، ساڈا دین براہ راست کسی تک نہیں، صرف اور صرف فرمانے محمد مصطفیٰ اور اطاعت رسول دا صدقہ ہے میرے پاس. تو جناب رسالت مآب فرمانے رہے کہ سنو لوگو، اگر ساری دنیا دا ہر بندہ میرے ویر علی دی محبت اتے متفق ہو جائے، توجہ نہیں میرے پاس جاگ رہے ہو، میرے ویر علی دی محبت اتے متفق اور متحد ہو جائے تے اللہ نو دوزخ بناون دی لوڑ ہی نہ آئے، توجہ ہے میرے پاس. دوزخ دا دار و مدار بھی حب علی دے اتے ہے، توجہ ہے میرے پاس. اور زبان ہے وما ینتقو دی جناب رسالت پاک. پھر دوسری حدیث سلسلے ذمن وچ کہ میرے پیر علی دی محبت گناہاں نو انج کھا ویندی ہے جویں اگ لکڑی نو کھاندی ہے. اے دو حدیثاں اے دو فرمان ذہن محفوظ رکھنا تاکہ فرد ثانی میں بھی روشنی چھاک ہے، توجہ رکھنا. سر اور کلام دا حسین امتزاج پیش کر رہے ہیں. جاگ دے پے ہو، جاگ دے ہو تو ایک نعرہ سناؤ، تہاڈی بیداری دا ثبوت مینوں ملے کہ تسی جاگ رہے ہو. Thank you.
والے محمد عباد محفل جس سے بیٹھے ہو Hadi hadi
ਜਿੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸ ਤੋਂ ਮੌਤ ਬਿਹਤਰ ਹੈ। ਤਵਜੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਉਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਲਹਾਨ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ੇਨਤ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਕਲੂਬ ਹੈ। ਸੋਜ ਰੱਖਣਾ ਹੋ ਅਲੀ ਭਲੇ ਬੋਲਦੇ ਯਾਰੀ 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 ਹਮਦੇ